السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ خورشید عاجز کی جانب سے ماں کے حوالے سے درد بھری نظر بطور خاص ملاحظہ کریں کہ دنیا جھوٹے تو جھوٹنے دینا دنیا جھوٹے تو جھوٹنے دینا کوئی روٹے تو روٹنے دینا کوئی روٹے تو روٹنے دینا ماں سے دلو لگائے رکھنا صدا ماں کو ہرگز نہ روٹھنے دینا ماں کو ہرگز نہ روٹھنے دینا ماں کی عظمت کو پوچھو قرآن سے ماں کی عظمت کو پوچھو قرآن سے یا رسول خدا کے فرماں سے یا رسول خدا کے فرماں سے ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے اپنی جنت کو ناگواں دینا اپنی جنت کو ناگواں دینا ہے یہ ثابت رسول رحمت سے ہے یہ ثابت نبی رحمت سے دیکھ لے گا جو ماں کو الفت سے دیکھ لے گا جو ماں کو الفت سے ایک حج کا ثواب پاؤ گے ایک حج کا ثواب پاؤ گے اس عمل کو نہ تم گواہ دینا اس عمل کو نہ تم گواہ دینا دنیا روٹھے تو روٹھنے دینا ماں کو ہرگز نہ روٹھنے دینا اٹھ رہی تھی جب اگلیا ماں پر اٹھ رہی تھی جب اگلیا ماں پر گر رہی تھی جب بجلیا ماں پر گر رہی تھی جب بجلیا ماں پر یہی بولے تھی گود میں عیسا یہی بولے تھی گود میں عیسا ماں کو میری نہ تم برا کہنا ماں کو میری نہ تم برا کہنا بات آقا نے ہے یہ فرمائی بات آقا نے ہے یہ فرمائی ہوتی زندہ اگر میری مائی ہوتی زندہ اگر میری مائی گر بلاتی نماز میں مجھ کو گر بلاتی نماز میں مجھ کو ان کے دل کو نہ ٹوٹنے دیتا ان کے دل کو نہ ٹوٹنے دیتا میرے پیارے نبی کا ہے فرمان میرے پیارے نبی کا ہے فرمان اپنی ماں کا رکھے ہمیشہ دھیان اپنی ماں کا رکھے ہمیشہ دھیان گر کرے بات سخت لہجے میں
सख्त लहजे में ऐसी बातों पे ना खफा होना, ऐसी बातों पे ना खफा होना। खुश नसीबी है उनके दामन में, खुश नसीबी है उनके दामन में, पल रहे हैं जो माँ के आंचल में, पल रहे हैं जो माँ के आंचल में। वक्त उन पे है मेहरबान जी, वक्त उन पे है मेहरबान जी, ऐसे लम्हों को ना गवा देना, ऐसे लम्हों को ना गवा देना। मां से तुम नौ लगाए रखना सदा, मां को हर गिज़ न रूठने